چاٹوں کی, اس میں ایک حصہ صحت ہے, ایک حصہ کام ہے, ایک حصہ اولاد ہے, بیوی ہے, دوست ہے, لیجر ہے, کچھ نہ کرنا, علم ہے, یہ حاصل کرنا. کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ ورکا ہالکس ہوتے ہیں, اور جو میں کم تو بڑا پھنسیا ویلا نہیں پیڑ ہے اور کی کرنے, کتنا کام کر لینا تو فائل نال دفن ہو جانا تو, ٹھیک ہے. سو کام ہم اس لیے کرتے ہیں تاکہ ہم زندہ رہ سکیں, ہم زندہ اس لیے نہیں ہے کہ ہم کام کریں, وہ مجبوری ہے ہماری, کے بعد اولاد بھی ہے. لیکن کچھ ٹائم دو باتیں بڑی ضروری ہیں. فنکشننگ میں اس کو کہتا ہوں ان لوگوں سے اٹھنا بیٹھنا جن کے ساتھ کام نہ ہو, آپ صرف گپ لگانا چاہیں, اور وہاں ملکی حالات پہ گفتگو کرنے کی اجازت نہیں ہے. ہمیں کوئی سکھ کا لطیفہ سنا ہے, ہمیں کوئی نوے مراسی کا لطیفہ سنا ہے, ہمیں بتایا ککڑ کس نے کو آیا, ہنسنا چاہیے. یہ ہنسنے کی بات پہ یاد ہے, ہماری زندگی سے ہنسی نکلتی جا رہی ہے, ہر وقت ٹینشن ہے, کیوں, یہ کیا ہے, ہم خود حاوی کرتے ہیں, ہم نے حاوی کر لیا ہے. دیکھنا پہلے زمانے جب ہم بارٹی میں تھے تو ہر گھر میں بیٹھک ہوتی تھی, لوگ بغیر پوچھے آ جاتے تھے. اب بیٹھک میں بیٹھنے کا وقت نہیں ہے. میں جو یہ فنٹرنگ لاہور یا ایسا کرتا ہوں, یہ وہ روایت ہے شام کی, ٹھیک ہے, یہ دوستوں نے آنا یار. اچھا اب دوست کون ہوتا ہے یہ سن لو. پطرس بخاری کہتے ہیں دوست وہ ہے جس کے ساتھ آپ بیٹھے اور کوئی گفتگو نہیں ہو رہی لیکن آپ خوش ہیں کہ وہ پاس بیٹھے, یہ دوست ہے. دوست وہ ہے جب بھی آپ کا اور اس کا انٹرسٹ یا انٹرسٹ کلیش کرے تو وہ ہما وقت اپنے انٹرسٹ چھوڑنے کے لیے تیار, یہ بھی دوست ہے. دوست وہ ہے جو ہر وقت وہ کرنے کو تیار ہو جو وہ سمجھتا ہے آپ کے حق میں, تو پھر دوستی اور مراحل سے بھی آگے چلی جاتی ہے. دوست وہ ہے جو ہر وقت اپنی جان آپ کے لیے دینے کے لیے تیار ہو, رسول علی کو چھوڑ کے جاتے ہیں اپنے میں, یہ دوستی ہے. اور دوست وہ ہے اصل میں, وہ تو مرشد مرید ہوتا ہے, اس کے دل میں بات ہو تو آپ کو پتا ہو. دوست وہ ہے جو آپ کو موقع دے کچھ کرنے کا اور آپ خوش ہو کہ میں, یہ دوست ہوتے نہیں ہاتھ ملانے والے, ہمیں دوست کم ملتے ہیں. اس لیے زندگی میں اگر آپ کے پاس دو چار, وہ میں نے آپ کو وہ شاید بات سنائی ہے نا, پوچھا گیا کہ کامیاب انسان کون ہے, تو انہوں نے کہا کہ صدق کے دل سے یہ تصور کر لے وہ کہ تمہارا کل ملکیت وہ کپڑا ہے جو نچلے دھن پہ, اور صدق کے دل سے یہ سوچو تمہاری ذات کو کون ملنے آئے گا. اگر ایک شخص ملنے آ جائے تو سمجھو کہ زندگی کامیاب ہے. ہم تو سمجھتے ہیں چونکہ ہمارے پاس جھنڈا ہے, ہم آئے ہیں, یہ لوگ میرے ارد گرد پڑے, میں بڑا ٹارزن بن گیا,